बहन और भाई अस्सलाम वालेकुम। आपका मेज़बान भाई जी आपसे मुखातिब है। खैरित मौजूद खैरित मतलूब बलगल उलाब कमाल ही कशफद जाब जमाल ही हसन जमियो खिसाल ही सल्लु अलैहि वालैहि। मुअज़्ज़ज़ बहन और भाइयों, 2 मुहर्रम हराम की सुबह तुलू हो चुकी है। अभी सफ़ेद सहर नमूदार ही हुआ था कि सामने रेत के पहाड़ नजर आए, जैसे ज़मीन और आसमान के दरमियान रेत की एक दीवार बना दी गई हो। थोड़ी देर के बाद ये रेत की दीवार फट गई और सामने कूफा की तरफ से आता हुआ एक लश्कर जर्रार नज़र आया। इमाम अली मकाम अलैहिस्सलाम और आपके साथियों ने एक दूसरे की तरफ देखा। हर एक की निगाह में सवाल भी था और जवाब भी। ये कूफा से भेजा हुआ इब्ने ज़ियाद का लश्कर था, जिसे अहले बैत की चंद गिनती के जवानों से जंग करना थी। मौरख हैरान हो जाता कि चंद लोगों को गिरफ्तार या कत्ल करने के लिए इतनी बड़ी सिपाह की क्या ज़रूरत थी, लेकिन वो भूल जाता है कि इब्ने ज़ियाद के मुशीर कूफी थे और कूफे वाले जानते थे ज़ोर यदुल्ला और कुव्वत खैबर शिकन से टकराना आसान नहीं। और दूसरी वजह ही यही है कि इस शैतानी फ़ौज का सिपा सलार उमर इब्ने साद था। ये फ़ौज कुफार के मुकाबले में जा रही थी, लेकिन मुकम्मल इस्लाम से टकरा गई। इसका मुकाबला मुकम्मल कुफ्र से होना था, लेकिन कामल ईमान से हो गया। इसके सिपाहियों को शहादत का दर्जा मिलना था, लेकिन जहन्नम का ईंधन बन गए। ये कुदरत के सरबस्ता असरार और रमूज हैं, मुकद्दर और किस्मत के खेल हैं, जो हक़ व बातिल, ईमान व कुफर, नूर व ज़ुल्मात, हिदायत व गुमराही, जन्नत व जहन्नम, दिन और रात की सरहदें बिल्कुल साथ साथ हैं। कौन जानता है आने वाला लम्हा इंसान को किस तरफ ले जाता है। रहमानी कुव्वत और शैतानी ताकत टकरा रही है। एक तरफ नाहनो अकरबा इलैहि इंसान की शरियानों में खून के साथ साथ गर्दिश करता है। दोनों कुव्वतें अपना अपना काम कर रही हैं। इंसान किस की गिरफ्ती में आता है, ये किस्मत की बात है। बकौल शायर मूसा फ़िरौन व शबीर व यजीद, मूसा फ़िरौन व शबीर व यजीद, ई 2 कुव्वत अज हयात आमद बदीद। उमर इब्ने साद को वेलम के कुफार से जिहाद करना था और फतह हासिल करने की सूरत में उसे खित्ता रय की हुकूमत मिलना थी। उसे रय का हाकम बनना था और इसका मोहर शुदा परवाना उसकी जेब में था। वो बगर्ज़ जिहाद वेलम को जा रहा था कि इब्ने ज़ियाद ने उसे बुला लिया और कहा, अभी तुम वेलम का जिहाद मुलतवी कर दो। वो पूछता है, क्यों, क्या बात है? इब्ने ज़ियाद कहता है, हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके साथी दश्त नैनवा में दाखिल होने वाले हैं। तुमने हुर को 1000 सिपाह के साथ उनकी गिरफ्तारी के लिए भेज दिया है, और अब तुम भी जाओ और पहले इनसे मुकाबला करके इनको कत्ल करो। इस काम से फारिग होकर वेलम की तरफ चले जाना। इब्ने साद कहता है, जनाब मुझे मेरे काम पर जाने दें। 1000 सिपाही काफ़ी होते हैं। हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ चंद साथी हैं जिन पर हुर आसानी से कामयाबी हासिल कर लेगा। मैंने हुर को सब कुछ अच्छी तरह समझाकर रवाना किया है। इब्ने ज़ियाद कहता है, बहस की ज़रूरत नहीं, तुम पहले हुसैन अलैहिस्सलाम को कत्ल करोगे और फिर दूसरे काम होंगे। वो कहता है, मेरे लिए ये मुश्किल अमर है, लिहाजा मुझे इस काम से मुआफ़ रखा जाए। इब्ने ज़ियाद कहता है, लाओ फिर वो अहदनामा मुझे दे दो जिस पर तुम्हें रय की हुकूमत देने का मुआहदा लिखा हुआ है। इब्ने ज़ियाद घबरा कर कहता है, मुझे एक रात सोचने की मोहलत दी जाए। इब्ने ज़ियाद कहता है, इजाज़त है, लेकिन कल तुम्हें इन 2 बातों में से एक करना होगी। या तो हुसैन अलैहिस्सलाम का सर काट कर लाना होगा, या रय की हुकूमत का नविश्ता वापस करना होगा। इब्ने साद सुबह जवाब देने का वादा करके वापस आ गया। साथियों से मशवरा किया। सब ने बैक ज़बान कत्ल हुसैन अलैहिस्सलाम से मना किया। इसके भांजे हमज़ा बिन मुगीरा ने कहा, रय की हुकूमत निहायत मामूली चीज़ है। अगर तमाम जहान की सल्तनत भी मिलती हो, उसे छोड़ देना इससे बदरजा बेहतर है कि खुदा ताला को दुश्मन अहले बैत रसूल और कातिल हुसैन बनकर मिले। सबके मशवरों को सुना। दिमाग में 2 मुख्तलिफ ख्याल लेकर सोने की तैयारी करने लगा, लेकिन नींद कहाँ आती। इंतहाई ज़हनी कशमकश का आलम है। एक तरफ रय की हुकूमत है, दूसरी तरफ नवासे रसूल से टकराना है। एक तरफ दुनिया मिलने की तवक्को है, दूसरी तरफ दीन की गर्दन पर छुरी चलाना पड़ती है। एक तरफ दुनिया की बादशाही है,
تو دوسری طرف آخرت کی سرخوئی ہے۔ ایک طرف دنیا کا تخت ہے، دوسری طرف جنت سے محرومی کا ڈر ہے۔ ضمیر اور نفس امارہ میں جنگ جاری ہے۔ رحمانی اور شیطانی قوتیں پوری شدت سے ٹکرا رہی ہیں، دونوں طرف سے پہم آواز آ رہی ہے، اور بالآخر شیطان جیت گیا۔ اور ابن سعد نے سوچا رے کی حکومت چھوڑ دوں، لیکن اس کی طرف دل مائل ہے۔ قتل حسین کی مذمت گوارا کر لوں، لیکن قتل حسین کی سزا جہنم کی وہ آگ ہے جسے روکا نہیں جا سکتا، اور رے کی سلطنت آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ یہ آخری آواز تھی۔ ذہن میں اٹھنے والا طرفہ طوفان تھم گیا، فیصلہ ہو چکا تھا، ضمیر مر گیا، نفس ہمارا جیت گیا، شیطانی پنجہ کی گرفت مضبوط ہوتی گئی، دل نور ایمان سے خالی ہو گیا۔ ابن سعد ثقافت کا پتلا بن گیا، دنیا کی ہوس نے اس کے کان بہرے کر دیے، آنکھیں اندھی ہو گئیں اور دل پر مہر لگا دی گئی۔ اب اس کے اندر سے مسلسل ایک ہی آواز آ رہی تھی، امام مظلوم کو قتل کرو اور رے کی حکومت کو حاصل کرو۔ صبح ہوئی، ابن زیاد کو اپنے فیصلے سے اس نے آگاہ کیا اور کربلا کو روانہ ہو گیا۔ اب اس کی فوجیں امام علی مقام علیہ السلام کے سامنے صف بستہ ہیں۔ حضرت حر بھی اپنا لشکر لے کر آ چکے تھے، وہ بھی یزیدی فوج میں شامل ہو گئے۔ ایک رات امام علی مقام علیہ السلام نے ابن سعد کو بلایا، دونوں فوجوں کے درمیان ملاقات کی جگہ مقرر ہو گئی۔ امام نے فرمایا، کیا تم نہیں جانتے کہ ہم حق پر ہیں؟ وہ کہتا ہے، میں جانتا ہوں اور مانتا ہوں کہ آپ حق پر ہیں۔ امام حسین علیہ السلام فرماتے ہیں، کیا تم نہیں جانتے کہ یزیدی حکومت باطل ہے؟ وہ کہتا ہے، میں جانتا ہوں کہ یزید نے شریعت کی کئی حدود کو توڑا ہے۔ امام حسین پوچھتے ہیں، تو پھر باطل کو چھوڑ کر حق کے ساتھ کیوں نہیں ملتے؟ ابن سعد کہتا ہے، میرے مکانات گرا دیے جائیں گے۔ امام حسین علیہ السلام نے فرمایا، ہم نئے بنوا دیں گے۔ ابن سعد کہتا ہے، میری جائیداد چھین لی جائے گی۔ وہ فرماتے ہیں، ہم اسے بہتر اجر عطا کر دیں گے۔ ابن سعد کہتے ہیں، آخر آپ چاہتے کیا ہیں؟ حضرت امام حسین علیہ السلام نے فرمایا، ہم تم سے کچھ بھی نہیں چاہتے، صرف دو باتیں کرنا چاہتے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ ہم یہاں خود بخود نہیں آئے، بلکہ ہمیں کوفیوں نے سینکڑوں خطوط لکھ کر بلوایا ہے، اور یہاں آنے کے بعد ہم نے نہ تو کوئی لشکر جمع کیا ہے اور نہ ہی کسی شہر پر حملہ کیا ہے۔ ایسی صورت میں ہمارے سامنے فوجیں لانے کا کوئی جواز نہیں، اور دوسری بات یہ ہے، یا تو ہمیں واپس مکہ معظمہ جانے دیا جائے، یا کسی اور سرحد کی طرف جانے دیا جائے، یا پھر دمشق جانے دیا جائے، تاکہ ہم یزید کے ساتھ خود گفتگو کر لیں۔ ابن سعد کہتا ہے، میں آپ کے مشورے پر غور کروں گا، اور پھر دونوں ہی اپنی اپنی قیام گاہ کی طرف چلے گئے۔ یہ ملاقاتیں 3 راتیں رہیں، اور آخر بڑے غور و فکر کے بعد ابن سعد نے ابن زیاد کو اس مضمون کا خط لکھا کہ میں نے معاملات کو اچھی طرح کنٹرول کر لیا ہے۔ اب حسین نے 3 شرطیں رکھی ہیں۔ اول یہ کہ مجھے مکہ معظمہ واپس جانے دیا جائے۔ نمبر 2 یہ کہ میں کسی اور اسلامی سرحد کی طرف چلا جاتا ہوں۔ تیسرا یہ کہ میں یزید کی بیعت کے لیے تیار ہوں۔ یہ جملہ ابن سعد نے اپنی طرف سے لکھا تھا، اور یہ قطعی طور پر غلط اور زبردست تاریخی جھوٹ ہے کہ حضرت امام علی مقام علیہ السلام نے اسے کہا تھا کہ ہم یزید کی بیعت کر لیں گے۔ ابن سعد کا اپنا خیال تھا کہ ابن زیاد آسانی سے یہ بات مان جائے گا، اور اس طرح وہ امام کو دمشق جانے سے نہیں روکے گا، اور پھر اپنی طرف سے مشورہ دیا کہ تیسری شرط یعنی بیعت یزید مان کر امام حسین علیہ السلام نے تمہارا مقصد پورا کر دیا ہے، اس لیے قتل کرنے سے بدرجہ بہتر ہے کہ حسین بیعت یزید کر لے۔ اس طرح یزیدی حکومت کو بھی تمام عالم اسلام پر مکمل طور پر خلافت الہیہ مان لیا جائے گا۔ ابن سعد کا یہ خط لے کر جب قاصد ابن زیاد کے پاس پہنچا تو وہاں شمر ذوالجوشن لعین بھی موجود تھا۔ ابن زیاد نے شمر کو خط کا مضمون بتا کر کہا، اگر یہ بات درست ہو کہ حسین یزید کی بیعت پر آمادہ ہے تو اسے مان لینے میں کوئی حرج نہیں، مگر شمر نے ایک اور ہی چکر چلا دیا۔ معزز بہن اور بھائیوں، آپ سے ملتمس ہیں وحید جی پوئٹری کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر کلک کر لیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو جلد از جلد مل جائے، اور ہماری ویڈیوز کو اپنے گروپس میں، اپنے واٹس ایپ اور فیس بک اکاؤنٹس پہ شیئر کریں۔ کمنٹس باکس میں اپنے قیمتی آراء سے ہماری رہنمائی فرمائیں۔ آپ کے یہ پیار بھرے اقدام ہمارے لیے حوصلہ افزا ہوں گے۔ جزاک اللہ۔